बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हफ्ता के रोज़ यानी जो इमरान ख़ान के इक़्तिदार का आखिरी दिन था, उस रोज़ बनीगाला में क्या होता रहा और वज़ीर आज़म हाउस में क्या होता रहा। उस रोज़ बनीगाला में क्या होता रहा और वज़ीर आज़म हाउस में क्या होता रहा। ये जो हेलीकॉप्टर की बात की जाती है कि हेलीकॉप्टर में कुछ अहम शख्सियात आए थे। हेलीकॉप्टर में कुछ अहम शख्सियात आए थे। DGISI ने उस रोज़ इमरान ख़ान को थप्पड़ भी मारा। DGISI ने उस रोज़ इमरान ख़ान को थप्पड़ भी मारा। 10th April 2022. Welcome back to Purana Pakistan. तो वेलकम बैक टू पुराना पाकिस्तान। ये अल्फाज हैं बिलावल भुट्टो के, जो कि पार्लियामेंट के फ्लोर पे कल उस वक्त बात कर रहे थे जब इमरान खान साहब मज़ीद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नहीं रहे हैं। तहरीक आदम एतमाद से घर जाने वाले पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म बन गए वो। कल रात इतनी हैपनिंग्स हुई हैं जो कौमों की तारीख में 10-10 साल तक नहीं होती, क्योंकि पाकिस्तान की क्रिकेट और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स इतनी ही अनप्रेडिक्टेबल है। अब आप लॉजिक चेक करें कि किसी ने ये सोचा ही नहीं कि तहरीक इंसाफ का बेसिक प्रिटेक्स्ट और जवाज़ ये था, ये कहने का कि अमेरिका साजिश कर रहा है कि हमारी हुकूमत को गिरा रहे हैं, रजीम चेंज किया जा रहा है। तो उस रजीम चेंज को रोकने के लिए खान साहब ने क्या किया? अपनी गवर्नमेंट गिरा दी। उन्होंने खुद ही पार्लियामेंट को डिसॉल्व कर दिया और उन्होंने कहा कि क्योंकि अमेरिका साजिश कर रहा था तो मैं अपोजिशन को कामयाब नहीं होने दूंगा, तो मैं अपनी गवर्नमेंट गिरा देता हूँ। और तमाम तहरीक इंसाफ के वोटर जश्न मना रहे हैं। वाह खान साहब, क्या सरप्राइज़ दे दिया आपने। कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन को सरप्राइज़ कहते हैं आप लोग। इस तरह तो मुशर्रफ साहब ने भी सरप्राइज़ दिया था इमरजेंसी लगा के। इस तरह ज़िया उल हक साहब ने भी सरप्राइज़ दिया था भुट्टो को लटका के। अयूब खान ने भी सरप्राइज़ दिया था मार्शल लॉ लगा के। ये कौन सा सरप्राइज़ है? कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां और आप लोग उड़ा दें और उसके बाद में कहें कि ये सरप्राइज़ है। ये सरप्राइज़ था जनाब का। और तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है उसने ये भी नहीं सोचा कि यार अगर अमेरिका हमारे खिलाफ साजिश कर रहा था, ये इसी तरह कोई मुझे मारने आया और मैं कहूँ रुको तुम मुझे नहीं मार सकते, और मैं गन अपने सर पे रखूँ और खुद ही फायर कर दूँ, और बाद में सब कहें क्या सरप्राइज़ है यार, वाह वाह कमाल कर दिया आपने। उसके बाद में BBC का आर्टिकल भी आया जिस पे उस आर्टिकल में लिखा हुआ है कि दो अहम शख्सियात हेलीकॉप्टर में बैठ के पहुंचती हैं वज़ीर आज़म हाउस, और वहाँ 40 मिनट अंदर कमरे में मीटिंग होती है और उसके बाद में ये सारा काम ख़त्म हो जाता है। ठीक है। और यहाँ तक ट्विटर के ऊपर ये बाज़गश्त चल रही है कि किसी ने किसी को थप्पड़ मार दिया। ठीक है। खान साहब की आंख पे निशान पड़ा हुआ है और वो ग्लासेस लगा के आज भी मीटिंग चेयर कर रहे थे। मैं उसमें नहीं जाऊंगा। BBC का क्लेम था और ये वाला क्लेम कुछ जर्नलिस्ट का है जिसमें वजाहत मसूद भी आते हैं और लोग भी हैं। और अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरी जो मुतलका हुकाम से बात हुई 111 ब्रिगेड के कुछ मुतलका मेरे जो सोर्सेज हैं उसमें उन्होंने ये बताया कि ये यूजुअल रूटीन की ये मूवमेंट थी। खान साहब को किसी ने कोई थप्पड़ मारे, खान साहब पे किसी ने कोई तशद्दुद किया, खान साहब पे किसी ने कोई तशद्दुद किया कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI के हमरा जो उनका विजिट हुआ प्राइम मिनिस्टर हाउस का, मुबैना विजिट मैं से कहूँगा गुज़श्ता रात जो हुआ प्राइम मिनिस्टर हाउस का, उसमें तलखरामी हुई, फिर हाथापाई पे नौबत पहुंची और ये कहा गया कि जो उनके साथ गार्ड्स थे उन्होंने कोई तशद्दुद किया प्राइम मिनिस्टर पर। तो ये सब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं वो एक्सट्रीम स्टेप उठा सकते हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को ओहदे से हटाकर जनरल फैज़ हमीद को आर्मी चीफ लगाने का। निकलना खुल से आदम का सुनते आए हैं, लेकिन बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। इमरान खान ऐवान इक़्तिदार से रुखसत हो गए, मगर आखिरी लम्हात में उनके साथ क्या हुआ? क्या वाकई दो बिन बुलाए मेहमान जो बजरिया हेलीकॉप्टर ऐवान वज़ीर आज़म पहुँचे उन्होंने अहम किरदार अदा किया, या फिर जो प्रिजन वैन लाई गई पार्लियामेंट हाउस के सामने और जो रात गए अदालतें खुली, उन्होंने इमरान खान को अपने मौक़िफ़ पर नज़रसानी के लिए मजबूर किया। हफ्ता और एतवार की दरमियानी रात आखिर ऐसा क्या हुआ कि कप्तान जो डट कर खड़े थे और किसी सूरत हुकूमत छोड़ने को, घर जाने को तैयार नहीं थे, वो हुकूमत छोड़ने पर आमादा हो गए और चुपचाप घर चले गए। क्या उनके साथ वो सब हुआ है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर ज़ेर बहस है? कल तकरीबन 9 बजे तक वज़ीर आज़म, अब जो साबिक़ वज़ीर आज़म हो गए हैं इमरान खान, वो डट कर खड़े हुए थे। किसी सूरत वो इक़्तिदार छोड़ने को तैयार नहीं थे, ना ही वो वोटिंग करवाना चाह रहे थे अदम एतमाद की करारदाद पे, और ना ही वो घर जाना चाह रहे थे। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को तलब किया गया कौमी असम्बली में, और बावसूख ज़राए ये बताते हैं कि उन्हें कहा गया कि वोटिंग नहीं करवानी और आइन की किसी नई शिक के तहत कोई नई रूलिंग दे के वोटिंग कराए बगैर
جو عدم اعتماد کی قرارداد ہے اسے مسترد کرنا ہے، اور پھر ایک ایسا فیصلہ بھی عمران خان نے کر لیا جس کے بارے میں آپ کو مسلسل بتا رہا ہوں کہ عمران خان اس پہ سوچ رہے تھے، وہ فیصلہ کرنا چاہ رہے تھے لیکن کر نہیں پا رہے تھے. کئی بار یہ بھاری پتھر اٹھا کر اسے چوم چاٹ کے واپس جو ہے وہ رکھنا پڑا، کیونکہ یہ پتھر بہت بھاری تھا. اور وہ پتھر یہ تھا جس پہ پہلے بھی کئی بار بات ہوتی رہی کہ ٹرمپ کارڈ ہے عمران خان کے پاس کہ وہ افواج پاکستان کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو ڈی نوٹیفائی کر کے انہیں برطرف کر کے کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو آرمی چیف جو ہے وہ لگا دیں گے اور یوں بازی جو ہے وہ پلٹ جائے گی. اور جو کابینہ کے بیشتر ارکان ہیں انہوں نے مشورہ دیا وزیر اعظم کو کہ جی یہ کام آپ نہ کریں، اتنے خطرناک آپ نہ ہوں، کیونکہ اس کے نتائج جو ہیں وہ اچھے نہیں نکلیں گے. جو ہے وہ آج تھی، لیکن انہوں نے بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا، اور اسی وجہ سے انہوں نے کابینہ کا جو ہے وہ اجلاس بلایا، اور وہ چاہ رہے تھے کہ جی اس پہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کو کہہ دیا گیا کہ ووٹنگ نہیں کرانی. اور جیسے ہی پروگرام یہ تھا کہ جیسے ہی اجلاس دوبارہ شروع ہوگا اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر وہ قرارداد کو مسترد کر دیں گے، وزیر اعظم صاحب کو اسمبلی میں تشریف لائیں گے، خطاب کریں گے، اور خطاب کے دوران وہ جو ٹرمپ کارڈ ہے، وہ جو ایٹمی دھماکہ ہے وہ کر دیں گے اور بتا دیں گے کہ جی میں نے ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے. اور اس دوران وہ جن صاحب کو انہوں نے تعینات کرنا ہے وہ آ کے جو ہے وہ ٹیک اوور کر لیں گے، معاملات کو سنبھال لیں گے. پھر کیسی عدالتیں، پھر کیسی اسمبلی، اور پھر کیسے عدم اعتماد، اور کیا کیوں نہیں اس کا. ایک تو وجہ یہ ہے کہ جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا، اور وہ اس طرح سے انہوں نے لائن نہیں لی کپتان کی جس طرح سے متوقع تھی. دوسرا یہ ہوا کہ جو بیوروکریسی تھی اس نے احکامات ماننے سے انکار کر دیا. وزارت دفاع سے اس کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا. یہ خبریں اتنی بھی بے بنیاد نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آنن فانن پٹیشن دائر ہو جاتی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کھل جاتی ہے، سپریم کورٹ کھل جاتی ہے، جج صاحبان تشریف لے آتے ہیں، ہلچل سی مچ جاتی ہے. تو یہ سب ایسے ہی نہیں ہلچل مچ گئی، آخر اس کے پیچھے کچھ ہو رہا تھا جس کی وجہ سے عدلیہ نے بھی اس قدر فعالیت جو ہے وہ دکھائی. چلے سپریم کورٹ جو ہے وہ توہین عدالت کے حوالے سے یا اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کرانے کے حوالے سے چلے سپریم کورٹ کھلی تو سمجھ میں آتی ہے بات، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کا کھل جانا اور یہ خبریں آنا کہ پٹیشن دائر ہو گئی ہے، اور کچھ دیر بعد ہی جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں وہ اس پہ سماعت کریں گے، تو یہ ساری باتیں بتاتی ہیں کہ کوئی یہ خبریں اتنی بھی بے بنیاد جو ہے وہ نہیں ہیں. کچھ BBC کی جو سٹوری ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ سارا منصوبہ تیار تھا، اور اس دوران ایک ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ایوان وزیر اعظم میں اترا اور 2 بن بلائے مہمان تشریف لے آئے. ان کا نام اگرچہ نہیں لکھا گیا سٹوری میں، لیکن صاف ظاہر ہے کہ وہ 2 افراد جو ہیں وہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور DGI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم بھی ہو سکتے ہیں. اور BBC کے مطابق وزیر اعظم توقع یہ کر رہے تھے کہ جی جن صاحب کو انہوں نے لگایا ہے یعنی کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید، شاید وہ ہیلی کاپٹر پہ تشریف لائے ہوں گے اور ابھی وہ آ کے سارے معاملات کو سنبھال لیں گے اور پھر سب ٹھیک ہو جائے گا. لیکن ان کی توقعات کے برعکس جن صاحب کو انہوں نے ہٹایا تھا وہ ایک دوسری اہم شخصیت کے ساتھ جو ہے وہ تشریف لے آئے اور ہاتھ پاؤں باندھ دیے تھے وزیر اعظم کے اور انہیں سمجھانے کی کوشش کی، انہیں بتانے کی کوشش کی کہ آپ اکثریت کھو چکے ہیں، آپ کے پاس یہ حق نہیں ہے، آپ کے پاس گھر جانے کے سوا کوئی دوسرا راستہ جو ہے وہ نہیں ہے. انٹرنیشنل میڈیا کے مطابق انہوں نے یہ بتایا، یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ بیہیو یور سیلف، اور بعض جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی سمجھانے بجھانے کے دوران جو ہے وہ کچھ اس طرح کا معاملہ بھی ہو گیا کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے اور انہیں جو ہے وہ طریقہ اختیار کرنا پڑا سمجھانے کے لیے جو بیلوم جو ہے جو جس طریقے کو جو ہے وہ سمجھتے تھے. اگرچہ یہ بہت افسوسناک ہے اور غیر مصدقہ یہ اطلاعات ہیں. بہرحال BBC کی سٹوری جو ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ ہیلی کاپٹر پہ جو 2 صاحب تشریف لائے تو ان کی وجہ سے حالات جو ہے وہ تبدیل ہو گئے، بازی جو ہے وہ پلٹ گئی اور وزیر اعظم عمران خان جو ہیں انہیں گھر جانا پڑا. لیکن یہ دھواں وہاں ہی اٹھتا ہے جہاں آگ ہوتی ہے، کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ہوتا ہے. تو دھواں تو بہرحال اٹھتا ہوا ہم سب نے جو ہے وہ دیکھا، اور جس طرح سے اسلام آباد میں عدالتیں کھل گئیں اور جس طرح سے سیاسی پیش رفت ہو رہی تھی اس سے یہ تو کہا جا سکتا ہے کہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ پردے کے پیچھے ایسا ضرور ہو رہا تھا کہ جس کو روکنے کے لیے یہ سارا اہتمام جو ہے وہ کیا جا رہا تھا. اور اگر یہ نوٹیفیکیشن ہو بھی جاتا تو بھی عدالت جو ہے
وہ اس پہ ظاہر نوٹس لیتی اور اس کو کالعدم قرار جو ہے وہ دے دیا جاتا. لہٰذا کوشش ضرور کی سویلین کو کی عمران خان کی طرف سے, اور جو ہوا وہ برا ہوا یقیناً. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ چاہتے تو عزت کے ساتھ اقتدار چھوڑ سکتے تھے, لیکن انہوں نے بدقسمتی سے ذلت اور رسوائی کا جو راستہ ہے اس کا انہوں نے جو ہے وہ انتخاب کیا.